حسین جیسا جو ایک مہربان رکھتے ہیں، حسین جیسا جو ایک مہربان رکھتے ہیں، حسین جیسا جو ایک مہربان رکھتے ہیں، وہ آسمان سے اونچی اڑان رکھتے ہیں، وہ آسمان سے اونچی اڑان رکھتے ہیں، علی کے نام پہ کیوں سانپ سونگھ جاتا ہے، علی کے نام پہ کیوں سانپ سونگھ جاتا ہے، خاموش کیوں ہے جو منہ میں زبان رکھتے ہیں، خاموش کیوں ہے، خاموش کیوں ہے جو منہ میں زبان رکھتے ہیں، خدا کی راہ میں گھر اپنا قوم دیتا ہے، خدا کی راہ میں گھر اپنا قوم دیتا ہے، بہت سے لوگ بڑے خاندان رکھتے ہیں، بہت سے لوگ بڑے خاندان رکھتے ہیں، بہت سے لوگ خدا کا دین اسی کی زبان سے بولے گا، سماعت فرمائیں بطور خاشع، خدا کا دین اسی کی زبان سے بولے گا، ہم اپنے ساتھ جو ایک بے زبان رکھتے ہیں، جو ایک بے خدا کا دین اسی کی زبان سے بولے گا، ہم اپنے ساتھ جو ایک بے زبان رکھتے ہیں، مدینہ کرب و بلا سامرہ نجف مشہد، مدینہ کرب و بلا سامرہ نجف مشہد، ہم اس زمین پہ کئی آسمان رکھتے ہیں، ہم اس زمین پہ، مدینہ کرب و بلا سامرہ نجف مشہد، ہم اس زمین پہ کئی آسمان رکھتے ہیں، سماعت فرمائے حضرات، ہمارے سجدوں کی مشکل کشائی کرتا ہے، ہمارے سجدوں کی مشکل کشائی کرتا ہے، ہمارے سجدوں کی مشکل کشائی کرتا ہے، ہم اپنے سینے پہ ایسا نشان رکھتے ہیں، ہم اپنے سینے پہ ایسا، ہمارے سجدوں کی مشکل کشائی کرتا ہے، ہم اپنے سینے پہ ایسا نشان رکھتے ہیں، ہم اپنے سینے پہ ایسا نشان رکھتے ہیں، سنبھال حشر کے بازار اپنا حسن کے اب، سنبھال حشر کے بازار اپنا حسن کے اب،
ہم ایک اشک عذاب درمیان رکھتے ہیں، ہم ایک اشک عذاب لرہ دری سنبھال حشر کے بازار اپنا حسن کے اب، ہم ایک اشک عذاب درمیان رکھتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں پرچم ہے تازیہ سر پر، ہمارے ہاتھ میں پرچم ہے تازیہ سر پر، ہم ایک جسم پہ دو سائبان رکھتے ہیں، ہم ایک جسم پہ دو سائبان رکھتے ہیں، یہ بھی دیکھیں گے شیر ہزار کی حاضر کر رہا ہوں ہزار، ہمارا حوصلہ دیکھو خدا کے گھر کے قریب، ہمارا حوصلہ دیکھو خدا کے گھر کے قریب، شراب عشق علی کی دکان رکھتے ہیں، شراب عشق علی کی دکان رکھتے ہیں، ایک درود پڑھیں حضرات بابا زب اللہ، ایک اور درود پڑھیں حضرات، جو بھی مجلس کے تبرک کا طلبگار نہیں، جو بھی مجلس کے تبرک کا طلبگار نہیں، خلد کیا خلد کی خوشبو کا بھی حقدار نہیں، خلد کیا خلد کی، حضرات مصرعہ دیا ہے اگر شعر ٹھیک ٹھاک ہوں تو تھوڑا سماعت فرما لیں، خلد کیا خلد کی مثل شبیر کوئی صاحب ایثار نہیں، مثل شبیر کوئی صاحب ایثار نہیں، کوئی عباس سا دنیا میں وفادار نہیں، کوئی عباس سا دنیا میں وفادار نہیں، کوئی عباس سا، اور شعر سماعت فرمائے، تیرا کلمہ تو رسولوں نے پڑھا ہے عباس، تیرا کلمہ تو رسولوں نے پڑھا ہے عباس، تیرے کردار سے آگے کوئی کردار نہیں، تیرے کردار سے آگے کوئی کردار نہیں، تیرے کردار سے، اور شعر سماعت فرمائے حضرت، روب عباس نے پوچھی جو ترائی کی خبر، روب عباس
فصلیں پوچھی جو ترائی کی خبر، نہر بولی کوئی اس پار سے اس پار نہیں، نہر بولی